अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। 16 मार्च 2026 और पीर का दिन है। लाहौर हाई कोर्ट में दो तीन बड़ी ज़रा अहम इशूज़, एक तो कोशिश है फ्लोटिंग रेस्टोरेंट जो है नहर पे बन रहा है वो रुक जाए, और रुक नहीं रहा है। यानी वो धड़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, हम भी अपने तक कोशिश कर रहे हैं। देखी जाएगी मैदान में क्या ऐसी हालात और वाक़यात आते हैं। दूसरा मामला है वो बुनियादी तौर पर ये जो आवारा कुत्तों के मसाइल हैं ये कंट्रोल नहीं हो पा रहे। और तीसरा इमरान खान साहब के जो केस की तारीख है, जो सस्पेंशन के हवाले से बात है अलकादर ट्रस्ट की, वो 31 मार्च का मैं सुन रहा हूँ। बाकी आबनाए हरमज़ के हवाले से जो बातें अब सारी आप तक आ चुकी हुई हैं। ईरान लड़ रहा है, अब अमेरिका जो है वो यूरोपियन यूनियन या अपना बाकी लोगों को भी इन्वॉल्व कर रहा है उसके अंदर, ताकि अपने मतलूबा मकासद हासिल कर सके। पेट्रोलियम की कीमतों में बड़ा शोर ज़ोर है। और तीसरा जो हेलीकॉप्टर वाला मामला है वो थमने का नाम नहीं ले रहा, थमने का नाम नहीं ले रहा। सबसे पहले तो लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस खालिद इसहाक के पास यंग डॉक्टर एसोसिएशन की तरफ से सेक्शन 3 जो लोकल गवर्नमेंट एक्ट का कहता है कि लोकल गवर्नमेंट का इख्तियार है कि न्यूज़ सेंस और इस तरह की बातें वो एक्शन लेना। और मैंने रात को ये भी बताया कि आज मैंने तो फतवे भी ले लिए कि अगर ऐसी ही कोई बात है तो फिर तो वो मुर्गियाँ भी खाना बंद कर दें, आप बकरे का गोश्त भी और गाय का गोश्त भी खाना बंद कर दें सारा। देखो ना, अगर यही बात यानी इसको इस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से अगर लेके जाना है तो कोई पागल आदमी है तो क्या पागल आदमी को सड़क में फिरने दिया जाता है, उसको बंद किया जाता है? सही है ना जी। तो ये वो सारे मामला हैं और ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हद तक ये मामला हाथ से ज़्यादा बढ़ चुका हुआ है। असिस्टेंट एडवोकेट जनरल को हदायत जारी की हैं, जनाब आप इस पे अदालत की जो है ना मुआवनत करें, बता के लेके आएँ, डिटेलर लेके आएँ। नोटिस कर दिया है जस्टिस खालिद इसहाक साहब ने, और पब्लिक इंटरेस्ट में इस वक्त वैसे तो बड़ी नाउमीदी थी, लेकिन चंद अच्छे जज हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। दूसरा मामला जस्टिस मोहम्मद अवैस खालिद साहब के पास है, वहाँ दायरा इख्तियार के हवाले से बात हो रही, और वो बुनियादी तौर पर यही है कि रूडा देखे पूरी दूर तक फैल चुका हुआ। LDA उतना नहीं है जितना रूडा फैल गया हुआ है। और रूडा जिस तरह से जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं वो सारा प्रोसेस के बारे में मैंने वो चैलेंज किया है, वो प्रोसेस में कोर्टों में बार बार लेके भी आ रहा हूँ, मैं कोशिश भी कर रहा हूँ। और उसके हवाले से भी बड़ी एक काम है कि लोग पूछते हैं कि जनाब ये रिवर अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी का दायरा इख्तियार क्या है, कैसे करना है। कुछ लोगों ने कमर्शियल एक्टिविटीज़ अगर पहले शुरू की हैं तो किस तरह से उसको करना है, बदनीति का एलिमेंट, वो सारी बातें मैंने जो है ना वो मैंने रखी हुई हैं, उस पर नोटिस कर दिया उन्होंने। तीसरा जो मामला है वो जस्टिस शाहिद करीम साहब के पास है। यानी ये जो कह रहे ना कि बड़ी बचत कफ़ायत शारी, वो देख ले 53 करोड़ के करीब का जो है वो फ्लोटिंग रेस्टोरेंट, रिवॉल्विंग रेस्टोरेंट जो नहर के ऊपर, नहर को गहरा करके वो एक बनाया जा रहा है। बड़ा शौक है, रेस्टोरेंट कम है यहाँ जो बैठकर वहाँ वो एक रेस्टोरेंट बनाने का, और वहाँ पार्किंग की जगह नहीं है। इतने मसाइल हैं जो सारी बातें सारी रखी हैं हमने, अभी तक जवाब दाखिल नहीं किया। जनवरी से ये मामला मैं लेकर आया हूँ और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि किसी तरह से ये मामला रुक जाए, लेकिन वहाँ धड़ाधड़ जो है वो कंस्ट्रक्शन चल रही है, धड़ाधड़ कंस्ट्रक्शन चल रही है, और पैसा ज़ाया हो गया। कल अगर प्रोजेक्ट इलीगल डिक्लेयर हो गया तो फिर कल क्या किया जाएगा, ये वो सारी बातें मैं। लेकिन आज जस्टिस शाहिद करीम साहब के पास वक्त नहीं था, समाअत नहीं हो सकी, केस मुलतवी हो गया। डेट उसकी अब क्या पड़ती है वो देखते हैं। लेकिन मैं तो आपको पता है बैठने वाला हूँ नहीं, मैंने ख़त लिख दिया, मुरासला लिख दिया कि जवाब क्यों नहीं दाखिल किया, और मैं कोर्ट के पास भी अब मामले को मैं लेकर आ जाऊँगा। जस्टिस शाहिद की बगैर किसी कार्रवाई की जो है वो समाअत मुलतवी हो गई। अब अगली जो बात है वो अपनाए हर्म्स के हवाले से जो बात हो रही है, कशीदा सूरत हाल जो अब नई खबर जो सामने आई है कि नाकाबंदी जारी है रही तो अमेरिका जो है वो ख्वारग जो जजीरे पर कब्ज़ा की मनसूबा पर अमल दरामद शुरू कर रहा है। और ये ईरान के लिए नहायत अहम, क्योंकि ईरान के तकरीबन 90% खामकाल की बरामदात जो है ना इसी जजीरे के ज़रिए होती है। और अमेरिकी हुकाम ने अगर इस जजीरे पर कब्ज़ा कर लिया तो ईरानी हुकूमत के लिए माशी तौर पर एक बड़ा झटका साबित होगा। अभी तो आपको पता है अमेरिका यही काम कर रहा है। अमेरिका ने जहाँ जहाँ तेल है वहाँ आपके सामने है, उसने अपने इंटरेस्ट सही है ना जी, और अमली शक्ल देने के लिए ना जो अमेरिकी फ़ौज की ज़मीनी मौजूदगी ज़रूरी होगी, और जजीरे पर बराह रास्त फ़ौजी कंट्रोल कायम करना पड़ेगा। और अगर वो वहाँ आ जाती हैं तो ख़तरात तो है ना कि कल वो जितने भी होंगे उनका तिया पांचा हो जाएगा, और तेल तो ज़ाया होना नहीं ना। कल ये तो नहीं है कि आग लगा दी जाए
لیکن وہ جتنے بھی ٹھہریں گے وہ نشانے کا باعث تو بنیں گے. تو اس وقت جو حالات جا رہے ہیں، اور ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ ایرانی جوابی کارروائی میں خلیجی ممالک کی تیل تنصیبات اور پائپ لائن کو نشانہ بنا سکتا ہے، جن میں سعودی عرب سمیت کئی اہم ممالک شامل ہیں. اور ایک امریکی اہلکار نے اعتراف کیا ہے کہ اس منصوبے میں بڑے خطرات موجود ہیں اور بقول ممکنہ فوائد بھی بڑے ہو سکتے ہیں. اور یہاں پر جو بات ہے کہ امریکہ نے جو یہ والا جو معاملہ ہے نا، بحری اتحاد بنانے کی کوشش کی ہے، اور میں شامل ہونے سے کئی ممالک نے انکار کر دیا. اس میں فرانس بھی ہے، آسٹریلیا بھی ہے، اور جاپان نے بھی. ٹھیک ہے نا. برطانیہ جو ہے نا وہ ہچکچاہٹ کا شکار ہے، اور جنوبی کوریا اس تجویز پر غور کر رہا ہے. وہ چین نے بھی فوجی شمولیت کو مسترد کر دیا. اور اس دوران ایک اور امریکی مال بردار جہاز ابنائے ہومز میں آگ کی لپیٹ میں آ گیا، اور ایک چینی جہاز کی ویڈیو بھی سامنے آئی ہے جس میں وہ بآسانی ابنائے ہومز سے گزرتا دکھائی دیتا ہے. یعنی یہ وہ حالات ہیں اس وقت. اور ایران جو ہے نا انٹرنیشنل چیپٹر کے اوپر آپ کے سامنے کچھ لوگوں کا خیال ہے شاید یہ کہ ہم کو قیامت کے قریب ہے، لیکن قیامت کی جو نشانیوں سے چند نشانیاں ابھی آئیں ہیں. نشانیاں تو سب سے بڑی جو نشانیاں آنی ہیں وہ تو دجال کا آنا ہے. اور دوسری جو بات ہے، صرف یہی بات ختم نہیں ہونی ہے. دوسری جو بات ہے حضرت امام مہدی کا ظہور ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لانا ہے. یعنی بہت سی ایسی باتیں ہیں جو گراؤنڈ پہ ابھی ہونی ہیں، اور قسطنطنیہ کے حوالے سے، ترکی کے حوالے سے، اور پھر خراسان کے حوالے سے. یعنی وہ بہت سی ایسی، میں ابھی ڈیٹیل میں باتیں نہیں کر رہا، لیکن صرف عام آدمی کے لیے کہ ابھی بہت سی چیزیں دور بیٹھی ہیں ابھی، لیکن الٹیمیٹلی تو یہ ہونی ہے. توجہ والی جو باتیں ہیں کہ ابھی ٹوٹل فوکس جو ہے، مثال کے طور پر جو بڑی بڑی باتیں اب کہی گئی ہیں، سبزے کے حوالے سے بات ہوئی ہے، ریگستان میں بڑی بڑی عمارتوں کے حوالے سے بات ہوئی ہے، جہاں جہاں عمارتیں آ چکی ہیں، اور بہت سے ایسے معاملات ہیں جو چیزیں ساری سامنے آ چکی ہیں، وہ آپ کے سامنے موجود ہے. میں ان میں نہیں دہرانا چاہتا، لیکن اتنا میں بتا دوں کہ امریکہ کو بھی پتہ ہے اور پوری مسلم امہ کو بھی پتہ ہے کہ حالات کس طرف چل رہے ہیں. یعنی اگر وہ ایران کے اوپر قبضہ کر لیتا ہے امریکہ یا اسرائیل، تو وہ پاکستان کے لیے بڑا خطرناک ہے، اور ہر جگہ اس پہ بات ہو رہی. اب آتے ہیں اگلی بات کی طرف. حکومت جب ترقی کے دعوے کرتی ہے تو مثال کے طور پر اسٹاک ایکسچینج کے بڑھتے ہوئے پوائنٹس، بیرونی سرمایہ کاری اور نئی کمپنیوں کے قیام کو پیش ہے. لیکن حقیقت جو ہے، یہی حکومت عالمی اداروں سے قرضہ مانگنے اور مالی فائدہ حاصل کرنے کی بات کرتی نظر آتی ہے. ایسی حالات میں اصل بوجھ تو متوسط اور آپ کو پتا غریب طبقے پر ڈال دیا جاتا ہے، جس کی ایک مثال سرکاری اداروں مختلف محکموں میں تنخواہوں میں 5 سے 30% تک کٹوتی کا فیصلہ ہے، اور عوام کو ریلیف دینے کی بجائے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ. اور حکومت سستے داموں میں ملنے والے پیٹرول کو مہنگے داموں فروخت کیا جاتا ہے. یہ ایکسپلائٹیشن ہی تو کہتے ہیں، فراڈ ہی تو کہتے ہیں اس کی. عوام کی جیب پر مزید بوجھ ڈالا جاتا ہے. اور حالیہ فیصلے کے تحت لائٹ ڈیزل کی آئل کی جو قیمت 67 روپے 51 پیسے فی لیٹر اضافہ کر دیا. یعنی آپ یہ میں نہیں کہنا چاہ رہا. اور نئی قیمت 202 روپے 52 پیسے مقرر ہو گئی ہے. اور 16 جنوری سے اب تک پیٹرولیم کی مجموعی کی قیمتوں میں 187 روپے 13 پیسے فی لیٹر کا اضافہ ہو چکا. اور پیٹرول 68 روپے، ڈیزل 78 روپے 78 پیسے، لائٹ ڈیزل 156 روپے 34 پیسے، اور غریب آدمی کے استعمال کا مٹی کا جو تیل ہے 187 روپے 13 پیسے فی لیٹر تک مہنگا ہو چکا. یعنی اس عام آدمی کی پہنچ سے اگر دیکھا جائے باہر ہو چکا. اور اس میں سینٹ کی جو کمیٹی ہے سوال کیا کہ 7 مارچ سے پہلے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کیا تھیں اور اس کے بعد کتنا اضافہ ہوا. اوگرا حکام کے مطابق ڈیزل کی قیمت میں تقریباً 100%، جبکہ پیٹرول کی قیمت میں 70% تک اضافہ ہوا ہے. ابھی سوال بڑے اٹھ رہے ہیں. اور پیٹرولیم ڈویژن کے ایک سینئر افسر کے مطابق جب پیٹرولیم اور ڈیزل کی قیمتیں 55 روپے فی لیٹر اضافہ کیا گیا تو اس وقت ملک میں تقریباً 1.3 سے 1.4 ارب لیٹر پیٹرول اور ڈیزل پہلے سے ذخیرہ موجود تھا. یہ بڑی لاجیکل بات کہی ہے. اور اس فیصلے کے نتیجے میں جو باتیں اب ساری سامنے آ رہی ہیں، کمپنیوں، ڈیزل ریفائنریوں اور سپلائی چین کو تقریباً 113 ارب روپے کا جو ہے وہ فائدہ ہو چکا ہوا ہے. یہ بات ساری ہے نہیں. اور 14 اپریل کے بعد ملک میں گیس کی شدید خطرہ جو قلت ہے، ابھی بھی آج کل آپ کو پتہ جب گزر جاتا ہے، جب پانی سر سے گزر جاتا ہے تو بڑی وضاحتیں آتی ہیں. ٹھیک ہے جی. اور بتایا جاتا ہے کہ اتنے لوگ خاموش بیٹھ رہے، بولنے نہیں ہیں، اور ڈیفیمیشن لا کے تحت قانون میں لے کر جائیں گے. اور اب وضاحت جاری کی جا رہی ہے کہ سوشل میڈیا پر ویوز اور سستی شہرت کے لیے جھوٹا پروپیگنڈا جو ہے وہ کیا گیا. اور جنید صفدر کے بارے میں جو بات سامنے آ رہی ہے وہ یہ کہا گیا ہے، وہ بے بنیاد وہ بات کہہ رہے ہیں کہ پروپیگنڈا کیا گیا. جہاز میں اپنی اہلیہ کے ساتھ ہنی مون منا رہے تھے، حالانکہ حقیقت اس کے یکسر مختلف ہے. مذکورہ کا جہاز کو تو محض روٹین کے لیے جو ہے نا جی
چیک اپ کے لیے جو ہے وہ بھیجا گیا تھا. یہ بات وہ بتا رہے ہیں. اور اصل حقیقت یہی ہے کہ جنید صفدر ان دنوں قریبی دوست محمد علی ٹکا کی عادت کے لیے مسلسل ڈاکٹر اسپتال کے کمرہ نمبر 510 میں جا رہے ہیں, جہاں ان کا حال ہی میں آپریشن بھی ہو. یہ باتیں اب ساری تب آتی ہیں, اب جو بات بڑی واضح ہے, مطلب تب آئے جو تفصیلیں باقی سارا کچھ سامنے لے آئے, وہ لے آئے, جھگڑا ختم ہو جائے, ایک چیز ڈسکلوز کر دے, مسئلہ ختم ہو جائے گا, لیکن آپ یہ کرنا نہیں ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.